السلام علیکم ناظرین، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہو یہ جو ابھی کنگن میں ہیوی جو ہے ونڈس آئی تھی اچانک ہی، بہت سارے جو شاپ کیپرس ہیں جو یہاں پر کمپلیکس ہے ان کی چھت اڑ گئی. آپ دیکھ سکتے ہو یہاں نیچے کتنا نقصان ہوا ہے. تو اچانک ہی کچھ طوفانی صورتحال پیدا ہو گئی، اس کی وجہ سے کئی جگہوں کو یا کئی جو یہاں پر شاپنگ کمپلیکس ہے یا چیزیں ہیں ان کو نقصان ہو گیا. آپ دیکھ سکتے ہو، یہ میں آپ کو کچھ ویژولز دکھا رہا ہوں. یہاں بہت اب رین بھی اسٹارٹ ہو گئی، شاید آپ کو رین کی آواز، اور یہ آپ دیکھ سکتے ہو نقصان ہوا ہے بہت سارے شاپ کیپرس کو مین مارکیٹ کنگن میں. جو کچھ کمپلیکس ہیں ان کے جو چھتیں ہیں، عارضی چھتیں ہوتی ہیں، وہ سارے سڑک پہ آ گئی. ہوائیوں کی وجہ سے بہت سی طوفانی صورتحال اس وقت تھی، تو اب تھوڑا ہوائیں جو ہے وہ رک گئی، مگر اب تھوڑا اولے اور بارش پڑ رہی ہے.